अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फरवा खालिद नॉवेल्स। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हाजिर हुई हूँ नॉवल दिल तंग तमाम जाना अज़ कलम फरवा खालिद के इस नंबर 21 के साथ। नावल शुरू करने से पहले मेरे चैनल को लाइक कर दे, सब्सक्राइब कर दे और शेयर करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं नावल की किस्त नंबर 21। वो कल रात तक ज़ाकवान का इंतज़ार करती रही थी मगर वो वापस नहीं आया था। फ़ोन पर भी ना खुद उसने कुछ पूछा था और ना ही ज़ाकवान ने कोई वाज़ह बात बताई थी। मासूरा अब वाकई उससे नाराज़ हो गई थी। वो इसके आने पर भी उससे सीधे मुंह बात करने का कोई इरादा नहीं रखती थी। उसके पैर का ज़ख्म अब काफ़ी हद तक ठीक हो चुका था, इसलिए वो शावर लेकर फ्रेश हो गई थी। पैरेट कलर के सादे से सूट में खिलती रंगत के साथ वो फ्रेश सी बहुत खूबसूरत लग रही थी। उसने अपने से गीले बाल टॉवल से आज़ाद करते कमर पर डाले थे। उसके लंबे बालों को सुलझाने में हमेशा बानो ही मदद करती थी उसकी। इसके नाजुक हाथ इतनी मुशक्क़त बर्दाश्त नहीं करते थे। वो बालों को सुलझाने के साथ शीशे पर अपना अक्स भी देखने लगी थी। ज़ाकवान से पहले कभी किसी ने इसे नहीं जतलाया था कि वो इतनी हसीन है, ना पहले कभी खुद इसे अपनी खूबसूरती का एहसास हुआ था। वो अपने नकूश को कितने ही लम्हे ऐसे ही देखे गई थी। उसे अब भी यकीन नहीं आ रहा था कि क्या वो वाकई इतनी स्पेशल थी जितना इस शख्स ने इसे बना दिया था। वो भी वनी में आई औरत के लिए। इसने खुद कई किस्से सुने थे जिसमें वनी में आई औरतों की ज़िंदगी उनके लिए जहन्नम से भी बदतर बना दी जाती थी। इस चीज़ की एक झलक तो वो खुद के साथ होती देख भी चुकी थी। वो इस बुरी तरह अपनी सोचों में खोई हुई थी कि अंदर दाखिल होते ज़ाकवान को भी नहीं देख पाई। इसे होश तो तब आया जब मिरर पर अपने साथ इसका वजी सरापा उभरता देखा था। वो यकटक इसे देखे गई थी। मासूरा ये चीज़ बहुत ख़तरनाक लगी थी। वो नहीं था तब भी उसकी शबीह उसे दिखाई दे रही थी। क्या वो वाकई उसे पसंद करने लगी थी? वो शख्स बिना उसकी इजाज़त के उसके दिल तक रसाई हासिल कर गया था। मासूरा बिना पलक झपके से तकी गई थी। ज़ाकवान जो कब से उस हुस्न की मूर्ति को अपने सामने देख ज़ब्त किए खड़ा था, उसके इस बेखुद अंदाज पर वो मज़ीद सब्र नहीं कर पाया था और आगे बढ़कर उसे अपनी बाहों के इज़हार में कैद करते अपने वहाँ होने का भरपूर एहसास दिला गया था। मासूरा को शदीद झटका लगा था। वो जिसे अपना तसव्वुर समझती कब से बेवकूफ़ों की तरह घूरती आ रही थी, वो हकीकत निकला था। मुझे मालूम नहीं था मेरी बीवी मुझे इतना मिस कर रही थी। ज़ाकवान इसके नम बालों गर्दन से हटाते इसमें अपना चेहरा छुपाते खुमार आलूद लहजे में बोला था। मासूरा ने इसके शिद्दत भरे लफ्ज़ पर जी जान से लरज़ गई थी। 2 दिन से उसे याद करके उसने अपनी नींदें हराम कर रखी थी, मगर अब उसी शख्स ने आते साथ इसकी जान मुश्किल में डाल दी थी। हम ऐसा कुछ नहीं कर रहे थे। मासूरा लरज़ती आवाज़ में बोलती उसे बाज रखने की कोशिश कर रही थी। अच्छा, तो मुझे देखकर चेहरे पर इतनी बहार क्यों आई? ज़ाकवान उसका रुख अपनी जानिब मोड़ते इसकी आंखों में झांकते बोला। इसका शबनम के कतरों में भीगा वजूद ज़ाकवान पर एक खुमारी सी तारी कर रहा था। मैंने तो बहुत मिस किया आपको। ज़ाकवान ने इसका फूला गुलाबी गाल चूमा था। मासूरा के चेहरे पर पूरे जिस्म का खून सिमट आया था। आप कहाँ गए थे? मासूरा की इसकी तवज्जो खुद पर से हटाने के लिए जल्दी से बोल गई थी। ज़ाकवान ने खुशगवार हैरत से इसकी जानिब देखा था। मैं मुल्तान गया हुआ था एक ज़रूरी काम से। अभी काम रहता था मगर आपकी याद ने इतना सताया कि मुझे काम अधूरा छोड़कर आना पड़ा। ज़ाकवान ने हाथ बढ़ाकर इसके ब्यूटी बोन को छुआ था। मासूरा पीछे हुई थी मगर ज़ाकवान इसे बाजू में भरते सोफे की जानिब बढ़ गया था। मासूरा का दिल खौफ से कांप उठा था मगर ज़ाकवान ने उसे नहाई शराफत से सोफे पर बिठाकर उसके सामने पंजों के बल बैठा था। मासूरा ने बेयकीनी से आंखें फाड़े से अपने कदमों में बैठे देखा था जब इसका पैर थाम कर अपने घुटने पर रखता इसका मुआयना करने लगा था। मासूरा के जख्म भरते देख ज़ाकवान के माथे की तफक्कर की लकीरें कम हुई थीं। ज़ाकवान, आप प्लीज़ हमारे पैर को मत छुएं। मासूरा को इसका अपने कदमों में बैठना अच्छा नहीं लगा था। वो इतनी इज़्ज़त और तकरीम के काबिल नहीं थी। उसने अपने माँ बाप को देखा था, वहाँ ऐसा सब कुछ नहीं होता था। शौहर तो सबके सामने अपनी बीवी को मुखातिब करना भी अजीब समझते थे और उसका शौहर उसे सर आंखों पर बिठा रहा था। उसे अचानक शर्मिंदगी सी हुई थी। उसने भला क्या दिया था अपने शौहर को इसकी इतनी वारफर्दगियों के बदले? जबकि दूसरी जानिब इसके मुंह से अपने नाम की पुकार सुनकर ज़ाकवान रबानी सकते में आ चुका था। इस लड़की की छोटी छोटी बातें इसे कितनी खुशी दे जाती थी। अगर कभी इसने अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया तो वो पक्का जान से जाएगा। आपने क्या कहा अभी? ज़ाकवान ने सख्ते से बाहर आते उसे पूछा। हमारे पैर को मत छुएं, हमें अच्छा नहीं लग रहा। मासूरा ने अपनी बात दोहराई थी। नहीं, उससे पहले। ज़ाकवान इससे मुंह से अब दोबारा अपने नाम सुनने का ख्वाहिशमंद था। ज़ाकवान, मासूरा ने हैरानी से जवाब दिया था। जब अगले ही लम्हे ज़ाकवान अपनी जगह से उठता इसके गिर्द सोफे पर दोनों हथेलियां जमाता इसके होंठों पर झुक गया था। मासूरा की आंखें की पतलियां नाकाबिले यकीन हद तक फैल चुकी थी। उसे इस सितम का अंदाज़ा बिल्कुल भी नहीं था। इसने ज़ाकवान की शर्ट कंधे से दबोच रखी थी। ज़ाकवान इसकी सांसों की महक अपने अंदर उतारता पीछे हटा था। थैंक्स, इन नाजुक लबों से अपना नाम सुनकर बहुत अच्छा लगा। ये उसी का खराज पेश किया है।
भगवान इसके माथे पर बोसा देते वॉशरूम की जाने बढ़ गया था, जबकि मासूरा की हालत गैर हो चुकी थी। अपनी मुंतशिर होती सांसों को एतदाल पर लाती वो सोफे के साथ अपना सर टिका गई थी। इस शख्स की गुर्बत सहना उसके लिए जानलेवा थी। मासूरा कुछ देर ऐसे ही बैठी रही, जब अचानक उसके होंठों पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट बिखरी थी। सागवान रब्बानी हमेशा कुछ न कुछ ऐसा कर देता था कि मासूरा को अपना आप मोतबर लगने लगता था। वो शख्स वाकई खास था। फरियाल मुसलसल अपने कमरे में चक्कर काटती सोचो विचार में मसरूफ़ थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि एक बार फ़िरोज़ से बात करके उसे माहिरों की गलत फहमियों के बारे में पूछे या नहीं। जब काफ़ी देर बाद वह एक नतीजे पर पहुंच गई थी और मोबाइल उठाकर फ़िरोज़ का नंबर डायल किया था। पहली बेल पर ही फ़ोन उठा लिया गया था, मगर पीछे से काफ़ी लाउड म्यूज़िक और लोगों की आवाज़ें थी, खासकर लड़कियों की। फरहाल के दिमाग में जो सोच आई थी, इसका मुंह खुले का खुला रह गया। मैं बिज़ी हूँ, बाद में बात करता हूँ, फ़िरोज़ ने बिना उसकी बात सुने जल्दी से उसे कहा था। जब इस दौरान नहायत करीब से फरहाल को किसी को लड़की की खुमार में डूबी आवाज़ सुनाई दी थी। आवाज़ से यही लग रहा था कि वह फ़िरोज़ के काफ़ी करीब खड़ी थी। फ़ोन बंद हो चुका था, मगर फरहाल अपनी जगह से हिल भी नहीं पाई थी। फ़िरोज़ का असल रूप क्या था, वो अभी तक जान नहीं पा रही थी। उसका दिमाग मज़ीद उलझ गया था। इसको इतना गुस्सा क्यों आ रहा था, ये बात वो खुद भी समझ नहीं पा रही थी कि आखिर वह ऐसा क्यों था। इसने अपनी सारी ज़िंदगी इल्तमस के दान के लिए वक़्फ़ क्यों कर दी थी। क्या इसकी अपनी कोई फैमिली नहीं थी, और अब इस जैसे शख्स का ये नया कौन सा रूप सामने आ गया था। इसने फ़ौरन माहिर को कॉल की थी। वो उसे पता लगवाना चाहती थी कि फ़िरोज़ इस वक्त कहाँ है, और वो खुद वहाँ जाकर उस बड़ी बड़ी बातें करने वाले शख्स को रंगे हाथों पकड़ना था। नदीम, हम ज़्यादा देर तक हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठ सकते। मेरी बहन ज़्यादा देर तक उन दुश्मनों के बीच रहे, मुझे गवारा नहीं। आखिर कोई इतना ज़हीन शख्स पैदा हो गया इस गांव में, जिसने इतनी सफाई से चाल चली कि हमारी इतनी कोशिशों के बावजूद हम अब तक उसे पकड़ नहीं पा रहे। इब्रार गिलानी को किसी तौर सुकून नहीं मिल रहा था। इसका बस नहीं चल रहा था अपने मुजरिम को कहीं से भी निकाल कर अपने सामने लापट के, जिसकी वजह से ना सिर्फ इनकी बरसों की चलती आई रस्म की धज्जियां उड़ चुकी थीं, बल्कि उनका सर भी पूरी बरादरी वालों के सामने झुक चुका था। ज़हेब गिलानी को अपनी सरबराही छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा था, क्योंकि उन्होंने रवायत के मुताबिक अपनी बेटी के कदमों में इस रस्म की बेड़ियां नहीं डाली थीं। साईं, हम सब इतने दिनों से इस कोशिश में लगे हुए हैं, मगर कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा। जिसने भी ये किया वो कोई बहुत बड़ा प्लानर है। जिस तक रसाई हासिल कर पाना इतना आसान नहीं है। माहिर ने उससे ज़्यादा सवाल जवाब किए बगैर बाहर मौजूद ड्राइवर, जो कि ज़्यादा अल्तमश और फ़िरोज़ के साथ ही होता था, उससे बातों बातों में कुछ मालूमात ली थी। ड्राइवर उसे मालकिन की तरह ट्रीट करता, उसके हर सवाल का नहायत इज़्ज़त से जवाब देने लगा था। इससे फ़िरोज़ की रूटीन की जानकर उसने फ़रियाल को सेंड कर दी थी। माहिरू की सेंड गई थी इतनी जगहों में से फ़रियाल की नज़र एक एड्रेस पर अटक गई थी। इस जगह पर काफ़ी बदनाम ज़माना क्लब मौजूद था, जहाँ बहुत गलत काम भी किए जाते थे। फ़रियाल वहाँ जाने के लिए निकली थी। शाम ढल रही थी, जिसकी वजह से अंधेरा हर सू फैलने लगा था। क्लब के करीब गाड़ी रोकते फ़रियाल थोड़ी खौफज़दा सी हुई थी, क्योंकि वहाँ बाहर ही अजीब मशकूक किस्म के लोग मौजूद थे। फिर अंदर तो इससे बुरे हालात होने थे। एक बार इसका दिल चाहा यहीं से वापस पलट जाए, मगर फिर फ़िरोज़ के धोखे का बदला चुकाना इससे अच्छा मौका और कोई नहीं था। वहीं दूसरी जानिब शराब का बार मौजूद था, जहाँ हर किस्म की शराब दस्तयाब थी, जबकि दरमियान में नशेमंद लड़कियां एक दूसरे की बाहों में झूलते बेहयाई और बेगैरती की हद करास की हुई थी। फ़रियाल को यकीन नहीं आ रहा था कि इसी मुल्क का कोई हिस्सा है और ये सारे लोग मुसलमान घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं। फ़रियाल की मुतलाशी नज़र निगाहें हर तरफ फ़िरोज़ को ढूंढने लगी थी, मगर इर्द गिर्द चलते सीन्स देख गुस्से और शर्मिंदगी के मारे इसका चेहरा रेड हो चुका था। फ़रियाल की नज़र हर बार से कुछ फासले पर खड़े कपल पर पड़ी। इसकी आंखें वो मंजर देखने फटने के करीब थी। वह फ़िरोज़ ही था, मगर किसी लड़की के नाकाबिले एतराज़ हद तक करीब खड़ा था। अब यकीनन वो इस लड़की की इसकी फियांसी या बीवी होने से तो रही थी। फ़रियाल का दिल चाहा जाके फ़िरोज़ से उस लड़की को खींच कर दूर फेंक दे। उसे खुद ख्याल नहीं रहा था कि इसे इतनी जलन क्यों हो रही थी। फ़रियाल ने ज़रा सा करीब आते इसकी हर एंगल से अच्छी खासी तस्वीरें ले डाली थी। बहुत सारी पिक्चर्स में फ़िरोज़ का चेहरा क्लियर था। फ़रियाल का यहाँ आने का मकसद पूरा हो चुका था। वो खड़ी अभी जाने का सोच ही रही थी, जब पीछे से हुई ज़ोरदार तरीके से इससे टकरा गया था। फ़रियाल ने बहुत मुश्किल से हाथ में पकड़ा मोबाइल गिरने से बचाया था। गुस्से में मुड़कर देखने पर इसे सामने कोई अजीबोगरीब किस्म का नशे में धुत चेहरा खड़ा शख्स अपने करीब आने की ऑफ़र करता नजर आया। फ़रियाल नफ़ी में सर हिलाकर झुर्री सी लेती वहाँ से हट गई थी। वो वापस जाना चाहती थी, जब अचानक उसकी नज़र अंदर किसी और दरवाजे की जानिब बढ़ते शख्स पर पड़ी। वो बिल्कुल पीछे से बिल्कुल फ़िरोज़ ही मालूम हुआ था, जिसकी बाहों में एक लड़की झूल रही थी। फ़रियाल का तजस्सुस मज़ीद बढ़ा था। आखिर इस शख्स की हद थी कहाँ तक।
वापस जाने का इरादा तर्क करती बिना लम्हे भर की देर लगाए इसके पीछे गई थी। इस जानिब रोशनी थोड़ी ज़्यादा थी। वो एक कॉरिडोर सा बना हुआ था जहाँ दोनों तरफ रूम्स थे। फरियाल आगे जाते वहाँ खो सी गई और ना इसे फिरोज़ कहीं दिखा था। इसे यहाँ आना बेवकूफ़ी ही लगा था। वो जैसे ही वापस जाने लगी, मुड़ने पर अपने बिल्कुल पीछे खड़े शख्स को देख इसकी चीख निकल गई। वो वही शराबी था जिसने बाहर उसे ऑफ़र की थी। कम ऑन बेबी, ऐसे अकेली क्यों फिर रही हो, आओ तुम्हें। वो शख्स फरियाल के बिल्कुल पास आ चुका था। जब फरियाल ने उसे धक्का देकर साइड पर करने की कोशिश करके वहाँ से निकलना चाहा, मगर जवाब में वो शख्स इसकी कलाई दबोच कर उस दीवार की जानिब धकेल गया था। इतनी आसानी से तुम यहाँ से नहीं जा सकती, पहले मेरी ख्वाहिश तो पूरी करती जाओ। वो शख्स वाहियात ज़बान इस्तेमाल करता उसके करीब आया था। देखो मेरे करीब मत आना, वरना। फरियाल उसे लम्हा ब लम्हा करीब आते देख रो दी थी, मगर इससे पहले कि वो शख्स फरियाल का छूता, पीछे से किसी ने उसे कॉलर से पकड़कर अपनी जानिब खींच लिया। ए, कौन हो तुम? वो आदमी पीछे खड़े शख्स की हरकत पर नागवारी से बोला। फरियाल जो रोने में मसरूफ़ थी, सर उठाकर इस जानिब देखा था जहाँ फिरोज़ खड़ा उसे सालिम निगल जाने वाली नज़रों से घूर रहा था। वो लड़की मेरी है, उसे करीब जाने की गुस्ताखी तुम्हें बहुत महंगी पड़ेगी। फिरोज़ नशे में झूलते शख्स के मुंह पर घूंसा रसीद करता इसे दूसरी जानिब फेंकते फरियाल की जानिब बढ़ा था। इसकी कलाई सख्ती से अपनी आहनी गिरफ्त में दबोचते वो इसीलिए कुछ फासले पर बने रूम में घुस गया था। क्यों आई हो यहाँ? फरियाल को अंदर लाकर बेड पर फेंकते हुए गुस्से से धाड़ा था। फरियाल अभी उस खौफ से बाहर नहीं निकली थी। इसे यही काम खाया जा रहा था कि अगर फिरोज़ ना आता तो इसे आगे सोचने से पहले ना ख़त्म होने वाले आंसू शुरू हो जाते थे। मैंने पूछा, तुम इस जगह पर क्या कर रही हो? फिरोज़ इसे बाजू से दबोचता अपने सामने खींचकर अपने सामने खड़ा किया था। फिरोज़ बहुत सा गुस्से में था, मगर फरियाल इस वक्त खौफ के ज़ेर असर कुछ बोल ही नहीं पाई थी। मेरा पीछा करने आई थी। फिरोज़ इसका चेहरा जबड़े से दबोच कर अपनी जानिब मोड़ते बोला। हाँ, क्योंकि मैं तुम्हारे खिलाफ सबूत हासिल करना चाहती थी, जिससे तुम्हारा असली चेहरा सामने ला सकूं। तुम कितने अय्याश इंसान हो। फरियाल के बाकी अल्फाज इसके मुंह में ही रह गए थे जब फिरोज़ ने इसकी कलाई कमर के पीछे मोड़ते से बेहद करीब किया था। फरियाल की सांसें उसे इतने करीब देख कर रुक सी गई थी। मैं किस कदर अय्याश इंसान हूँ, आइंदा ये जानने की कोशिश मत करना, वरना जिस अंदाज में तुमसे पेश आऊँगा वो तुमसे बर्दाश्त नहीं हो पाएगा। फिरोज़ की गर्म सांसें फरियाल का चेहरा झुलसा गई थी। इसने दूर होना चाहा था, मगर फिरोज़ ने उसकी इजाज़त नहीं दी थी। मुझे अपना मोबाइल दिखाओ। फिरोज़ ने उसके पास मौजूद सबूत ज़ाहिर करने चाहे थे। कभी नहीं, वो सबूत तो मैं कभी तुम्हारे हवाले नहीं करूँगी। फरियाल अपनी पहली वाली गलती दोहराना नहीं चाहती थी। फरियाल, मुझे ज़बरदस्ती करने पर मजबूर मत करो। वह पिक्चर ज़ाहिर किए बिना ना मैं खुद इस रूम से निकलूँगा और ना ही तुम्हें निकलने दूँगा। फिरोज़ ने उसे वार्न किया था। तुम्हें शर्म नहीं आएगी एक लड़की से उसका मोबाइल छीनते हुए? फरियाल ने आंखें फाड़कर उसकी जानिब देखा था। मैं इस गुस्ताखी पर बाद में सॉरी बोल दूँगा। फिरोज़ इस अंदाज में बोला था। फरियाल इसकी मासूमियत पर अश अश कर उठी थी। किसने सिखाया है तुम्हें? पहले दूसरे इंसान का एतबार जीतो, फिर उसे धोखा दो, झूठ बोलो और फिर सॉरी बोलकर आगे बढ़ जाओ। जैसे अगले बंदा तो कोई ऐसे साथ रखता है ही नहीं, अगले की फीलिंग्स हर्ट होने की परवाह ही नहीं तुम्हें। फरियाल को इसका लापरवाह अंदाज गुस्सा दिला गया था। मैंने अपनी ज़िंदगी से यही सीखा है। फिरोज़ के लहजे में छुपी तल्खी फरियाल को चुंघ आ गई थी। क्या तुमने कभी किसी से मोहब्बत की है? तुम्हें मोहब्बत में धोखा मिला है? फरियाल ने इसे बातों में लगाती अपनी मोबाइल शर्ट की पॉकेट में रखने की कोशिशों में थी। इसने मोबाइल फिरोज़ से बचाने के लिए मुट्ठी में दबोच रखा था। हाँ, मोहब्बत हुई है मुझे एक लड़की से। मेरी बहुत कोशिश के बावजूद मैं खुद को ऐसा करने से रोक नहीं पाया और फिर खुद इस लड़की को धोखा देकर अपना दुश्मन भी बना लिया। फिरोज़ इसकी आंखों में झांकते अपने दिल की बात भूल गया था। इसके लहजे में कुछ ऐसा था जिसने फरियाल को चौंका दिया था। वही लम्हा था जब फरियाल का ध्यान मोबाइल की जानिब से हटा था और फिरोज़ अपनी इस चालाकी से फ़ायदा उठाता इसका हाथ अपनी गिरफ्त में ले गया था, जिसमें फरियाल ने पूरी मजबूती से मोबाइल दबोच रखा था। यू इडियट! फरियाल उसकी एक बार फिर की जाने वाली चालाकी पर गुस्से से उस पर झपटी थी और अपना हाथ छुड़वाने के चक्कर में उसका बाजू अपने नाखूनों से छलनी कर दिया था, मगर फिरोज़ की गिरफ्त ढीली नहीं पड़ी थी। वो आराम से उसका मोबाइल छीन गया था। तुमसे बड़ा धोखेबाज और फ्रॉड इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। फरियाल ने इससे मोबाइल वापस छीनने की कोशिश करते चिल्लाई थी। इसमें मेरा पर्सनल डेटा मौजूद है। किसी का मोबाइल यूँ बिना इजाज़त चेक करना इंतहाई गैर अखलाकी हरकत है। फरियाल ने इसे शर्म दिलानी चाहिए थी। अब तक हमारे दरमियान कौन सी अखलाकी हरकत हुई है? फ़ोल्डर बता दो, तुम्हारे पर्सनल डेटा की तरफ नहीं जाऊँगा। फिरोज़ ने इसे थोड़ा सा फेवर दिया था। मैं नहीं बताऊँगी, मेरा मोबाइल वापस करो। फरियाल इसे छूने की पूरी कोशिश कर रही थी। इस चक्कर में वो 2 बार इससे टकरा भी गई थी। जब फिरोज़ इसके दोनों हाथ अपनी गिरफ्त में लेता इसकी पुश्त अपने साथ लगाता, मोबाइल की स्क्रीन इसके सामने कर गया था, जहाँ गैलरी के अंदर बहुत सारे फ़ोल्डर्स थे। फिरोज़ ने कैमरे वाला फ़ोल्डर ओपन किया था, जहाँ सामने उसकी अच्छी खासी बेहुदा तस्वीरें मौजूद थीं। फरियाल खुद को इससे आज़ाद कराने की पूरी कोशिश कर रही थी। तस्वीरें देख इसका चेहरा लाल होता,
مگر فیروز کی صحت پر ذرا بھی اثر نہیں پڑا۔ فریال سر توڑ کوششوں کے باوجود اس باڈی بلڈر کا مقابلہ نہیں کر پا رہی تھی۔ فیروز ساری تصویریں ڈیلیٹ کر کے اسکرین آف کرنے ہی والا تھا جب اس کی نظر کچھ تصویروں پر پڑی۔ فوری طور پر انہیں اوپن کرتے اس کا چہرہ غصے کی شدت سے لال ہوا تھا۔ وہ جنید کی لی جانے والی سیلفی تھی جس کے فریال اس کے کافی قریب کھڑی فیروز کو پتنگیں لگا گئی تھی۔ کیا ہے یہ؟ کون ہے یہ شخص؟ فیروز کا دماغ گھوم چکا تھا۔ فریال کو کندھے سے تھام کر اپنی جانب موڑتے فیروز بہت مشکل اپنے اندر کی جلن پر قابو پاتے بولا، کیوں بتاؤں میں تمہیں؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میری پرسنل تصویریں دیکھنے کی؟ فریال اس کا دھیان ہٹنے پر اپنا موبائل اس کے ہاتھ سے چھین گئی تھی۔ تمہیں بتانا ہوگا۔ فیروز نے اس کا بازو ابھی بھی آزاد نہیں کیا۔ اوکے تو پہلے تم مجھے بتاؤ وہ لڑکی کون ہے جس سے تم نے محبت کی اور پھر اسے دھوکہ دیا؟ فریال کو لگا وہ اس لڑکی کو اپنے مقصد میں استعمال کر کے فیروز کو بلیک میل کر کے وہ فائل دوبارہ حاصل کر سکتی تھی۔ وہ لڑکی تم ہو جس کی محبت میں یہ دل گرفتار ہوا ہے، جس نے میرے مردہ ہو چکے دل میں دوبارہ سے زندگی جینے کی امنگ پیدا کر دی ہے، جس کی نفرت، غصہ اور حتی امیز باتیں بھی بری نہیں لگتی مجھے۔ فیروز نے اس کے سوال کے جواب میں جس طرح سے اپنی محبت کا اظہار کیا تھا، فریال بے یقینی کیفیت میں آنکھیں پھاڑے اسے دیکھے گئی تھی۔ وہ شخص ہمیشہ اپنی باتوں اور حرکتوں سے شاک کر دیتا تھا۔ واٹ نان سینس! یہ تمہاری پھر کوئی نئی چال ہے نا مجھے بیوقوف بنانے کی؟ اب ایسا کبھی بھول کر بھی مت سوچنا۔ فریال شوق کی کیفیت سے باہر آتے بولی تھی۔ میں جانتا ہوں تم مجھ پر اعتبار نہیں کرو گی، اس لیے کبھی تمہیں یہ بات نہ بتانے کا ارادہ کر رکھا تھا میں نے، مگر پھر سوچا زندگی کو کوئی بھروسہ نہیں، یہ محبت دل ہی میں چھپائے جانے کا ارادہ نہیں رکھتا تھا۔ تم اسے اپناؤ یا ٹھکراؤ تم پر ہے، میں اس کے لیے کبھی تمہیں فورس نہیں کروں گا۔ فیروز اس کے حسین چہرے سے نگاہیں ہٹاتا واپس پلٹا تھا۔ تم نے ابھی جو بولا وہ سچ ہے یا جھوٹ مجھے سے کوئی لینا دینا نہیں، مگر پھر بھی ایک بات اچھے سے سن اور سمجھ لو، یہ لڑکا میرا فیانسی ہے، ہم دونوں ایک دوسرے سے بہت محبت کرتے ہیں اور بہت جلد شادی کرنے والے ہیں۔ تم جیسے دوگلے اور دھوکے باز انسان کو اپنی لائف میں شامل کرنے سے بہتر میں مرنا پسند کرتی ہوں۔ اور آج تو تمہاری ایک اور سائڈ بھی دیکھ لی میں نے، کس قدر کریکٹر لیس اور نفس کے غلام ہو تم۔ تمہارے اکیلے ہونے کا ریزن بھی یہی ہے کیونکہ تم جیسے شخص کے ساتھ شاید تمہاری فیملی بھی رہنا پسند نہ کرتی ہو۔ فریال اپنے لفظوں سے اس کا دل لہو لہان کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ اگر فیملی کے نام پر فیروز کی آنکھوں میں اترتی وحشت اور سرخی دیکھ لیتی تو ایسے الفاظ ادا کرنے کے بارے میں سوچتی بھی نہیں، مگر فیروز جو کچھ اس کے ساتھ کرتا آیا تھا، فریال کا ایسا رویہ اختیار کرنا نارمل بات تھی۔ فیروز نے اسے ماہر روح کے حوالے سے جس طرح ایموشنلی یوز کر کے اسے اتنی امپورٹنٹ انفارمیشن نکلوائی تھی، فریال اس بات پر اسے کسی صورت معاف کرنے کو تیار نہیں تھی۔ معصورہ کا دل ذاکوان کی جانب سے بدلنے لگا تھا۔ اسے ذاکوان کے قریب رہنا اچھا لگنے لگا تھا۔ جب وہ پاس نہیں ہوتا تھا تو اسے کچھ اچھا نہیں لگتا تھا۔ اس کی پوری اٹینشن اپنی جانب دیکھنے کی عادی ہو چکی تھی۔ ذاکوان کی وجہ سے اسے اب روم سے باہر نکل کر اس کے باقی گھر والوں سے بھی بات چیت کرنے پر دل چاہ رہا تھا۔ ذاکوان ربانی کے مزاج کا اثر ہونے لگا تھا اس پر۔ وہ اب کافی حد تک بولنے کی شوقین ہو چکی تھی۔ ذاکوان ابھی کچھ دیر پہلے روم سے نکلا تھا۔ معصورہ بھی کوئی سوچتی باہر نکل آئی تھی۔ وہ اس کی موجودگی میں ہی کمرے سے نکلنے کا ارادہ کر رہی تھی۔ پچھلی بار جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا وہ دوبارہ سہنے کی ہمت نہیں تھی اس میں۔ ذاکوان بھی کہیں نہ کہیں اپنے حوالے سے بدلتی اس کی فیلنگز محسوس کر چکا تھا۔ معصورہ اپنی شال درست کرتی روم سے نکل آئی تھی۔ السلام علیکم بھابی، کیسی ہیں آپ؟ ہم آپ کی طرف ہی آ رہی تھیں۔ کوریڈور عبور کرتی وہ آگے بڑھی تھی جب اس کا سامنا آصفہ اور لائبہ سے ہوا تھا۔ یہ دونوں حسنہ بیگم کی بیٹیاں تھیں اور شہر میں ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہی تھیں۔ حسنہ بیگم اکثر ان کا ذکر کرتی تھیں۔ معصورہ کو ان سے ملنے کا اتفاق آج پہلی بار ہی ہوا تھا۔ وہ دونوں پہلے پیپرز کی وجہ سے نہیں آ پائی تھیں، مگر اب پوری طرح سے فری ہو کر اپنی پڑھائی مکمل کر کے واپس آ چکی تھی۔ ان کا بات بے بات اسے بھابی کہہ کر عزت دینا معصورہ کو بہت اچھا لگ رہا تھا۔ آپ بہت لکی ہیں بھابی۔ ذاکوان بھائی کے لیے پورے خاندان میں رشتوں کی لائن لگی ہوئی تھی۔ ہر کوئی انہیں اپنی بیٹی دینا چاہتا تھا۔ پہلے تو دادا جان سمیت سب کو یہی ڈر تھا بھائی باہر سے ہی کوئی گوری میں بیا کر ساتھ نہ لے آئے، مگر ان خالی ہاتھی واپس آنے پر خاندان میں ایک الگ ہی جشن منایا گیا تھا۔ مگر کسی کو کیا پتہ تھا یہاں پر بھی کایا پلٹ جائے گی اور بھائی کا نصیب آپ سے جڑ جائے گا، جو کہ تقریباً ناممکن بات ہی تھی۔ ذاکوان بھائی تو صرف آپ کی قسمت میں لکھے جا چکے تھے، پھر بھلا کس اور وہ کیسے مل سکتے تھے؟ آصفہ نان اسٹاپ بولنا شروع ہوئی جبکہ معصورہ اس کی باتوں سن کر مسکرائی جا رہی تھی۔ آپ کی اسمائل بہت پیاری ہے، بھائی تو ضرور دیوانے ہوں گے اس کے۔ لائبہ کے اس وقت اس کے ہونٹوں پر سجی دھیمی دل مو لیتی مسکراہٹ دیکھ رہی تھی، ملی بنا نہیں رہ سکی۔ ان دونوں کو دیکھ کر ہی پتہ چل رہا تھا کہ وہ شہر کی پیداوار ہی تھی۔ لائبہ کی بات پر معصورہ کی مسکراہٹ سمٹی تھی۔ انہیں کیا بتاتی، اس نے تو ایک بار بھی مسکرا کر ذاکوان سے بات تک نہیں کی تھی۔ تم بس فضول ہی بولنا، بھابی بھلا ہمیں کیوں بتائیں گے کہ ذاکوان بھائی ان کی کس کس بات کے دیوانے ہیں؟ ویسے جتنی یہ خوبصورت اور معصوم ہے، بھائی تو پوری طرح ان کے عشق میں پاگل ہوں گے۔
जिस पर ना चाहते हुए भी मासूरा के होंठों पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। आप दोनों बहुत क्यूट हो, हर किस्म की बनावट से पाक। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। आप खुद बहुत अच्छी हैं, इसलिए हम आपको इतनी अच्छी लगी। लाइबा ने उसके गाल चूमते इसकी तारीफ इसे वापस लौटा दी थी। मासूरा को इनसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। वो मुस्कुराती इनके रूम से निकल आई थी। उसका रुख अपनी रूम की जानिब था। जब एक रूम के सामने से गुजरते उसके कानों में जाकवान की आवाज़ पड़ी थी। उसके मुंह से इब्रार का नाम सुनते वो ठिठक कर रुक गई थी। उसने नज़र घुमाकर इर्द गिर्द देखा। वहाँ आसपास किसी को ना पाते वो सामने दरवाजे के करीब हुई थी। हल्का सा अंदर झाँकने पर वहाँ से जाकवान के साथ सफ़ेद दाढ़ी वाले बारोब शख्सियत के मालिक एक बुज़ुर्ग बैठे नजर आए थे। मासूरा अंदाज़ा लगा गई थी कि वो हाशिम रब्बानी ही हो सकते हैं। अंदर से आती आवाज़ पर इसके कान खड़े हुए थे। वो दोनों के साथ लगकर सुनने लगी, मगर वो उनकी गुफ्तगू में लिए जाने वाले अपने बाबा और भाई के नाम की वजह से खुद को रोक नहीं पाई थी। लेकिन अंदर से जो इंकिशाफ इसे सुनने को मिला था, मासूरा अपनी जगह पर जमसी रह गई थी। दादा जान, इब्रार मुसलसल इस कोशिश में है कि खुद को बेगुनाह साबित कर सके। हमें खुद को मजबूत रखना होगा और किस तरह अपने ख़ानदान और आदमियों के सामने भी नहीं लाना कि फ़हीम को इब्रार ने नहीं मारा। मसलहत के तहत हमने सोची समझी साजिश की है उसके खिलाफ, और ना ही कोई सबूत वाज़ह होने दिए हैं कि ये सब कुछ मैंने किया है। मेरा मकसद फ़हीम को सज़ा देने के साथ साथ गिलानी मेंशन में चलती आ रही उस बरसों की रस्म का खात्मा था, और मैंने एक ही तीर से दोनों शिकार कर दिए। साकवान दरवाजे में खड़ी मासूरा से बेखबर मुसलसल बोली जा रहा था। उसके वहम गुमान में भी नहीं था कि उसकी लाडली बीवी उसकी सच्चाई सुनकर किस कदर नफरत और हकारत अमेज नज़रों से उसे देख रही थी। मासूरा बेजान कदम घसीटते अपने रूम की जानिब बढ़ गई थी। जिस शख्स को वो इतना अजीम इंसान समझ रही थी, वो हकीकत में क्या निकला? इतना बड़ा चालबाज, एक कातिल जो बिना कसूर के ना सिर्फ उसके बाप और भाई को पूरे खानदान के सामने जलील रुस्वा कर चुका था, बल्कि उसे अभी अपने घर वालों से दूर यहाँ उठा के ले आया था। मासूरा की आंखों से आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। साकवान रब्बानी जो उसके दिल को अपने जाने माइल कर चुका था, जिसने पहले वाली संजीदा और कमगोसी मासूरा को बदल कर रख दिया था। कहा यह सच्चाई उसे यहाँ आते ही पता चल जाती तो वो इस शख्स के जाल में तो ना फंसती, मगर अभी भी देर नहीं हुई थी। मासूरा भी इस सोच विचार में थी जब जाकवान अंदर दाखिल हुआ था। मासूरा अपनी नफरत में नजरें इसकी जानिब से हटा नहीं पाई थी। क्या हुआ मासूरा, आप रो क्यों रही हैं? जाकवान सीधा मासूरा के पास आया था। इसका हाथ थाम कर रुख अपनी जानिब मोड़ते हुए फिक्रमंदी से बोला था, किसी ने कुछ कहा है आपको? मुझे बताएं, मैं देख लूँगा इसको। हमारे करीब आने की कोशिश भी मत कीजिएगा। मासूरा से दूर होती सख्त लहजे में बोली। मासूरा, हुआ क्या है आपको? इसकी बदलिहाजी के बावजूद जाकवान ने नरमी भरे अंदाज में उससे पूछा था। आपकी असलियत जान चुके हैं, आपकी सारी बातें सुन ली हमने। आप एक कातिल हैं। आपने खुद अपने कज़न का कत्ल किया और फंसा दिया हमारे भाई को, ताकि मनी हासिल कर सकें आप। आपके होश उड़ने की जाकवान रबानी की थी। वह हैरतज़दा सा ये इंकिशाफ सुन रहा था। आप इतने गिरे हुए इंसान हो सकते हैं, हम सोच भी नहीं सकते। हमें आपके साथ यहाँ किसी कीमत पर नहीं रहना। हमें वापस हमारी हवेली छोड़कर आए अभी और इसी वक्त। मासूरा के नफरत आमेज अंदाज पर जाकवान कितनी ही देर कुछ बोल नहीं रह पाया था। मासूरा, मेरी बात सुने। जाकवान उसकी वापस जाने वाली बात सुनकर तड़प उठा था। उसने मासूरा के करीब जाते उसे दोनों कंधों से थाम कर अपने सामने किया। अभी और कुछ सुनने को बाकी रह गया है क्या? हमें आपकी कोई बात नहीं सुननी, ना ही आपका चेहरा देखना है। हम सिर्फ इतना जानते हैं, आप एक धोखेबाज इंसान हैं और हमें किसी सूरत आपके साथ नहीं रहना। मासूरा गुस्से से भड़कती खुद को इससे आज़ाद करवाने की कोशिश करते बोली थी। मासूरा, मेरी बात सुने। मैंने ये सब किसी साजिश या दुश्मनी के तहत नहीं किया, बल्कि हर तरफ फैलते फसाद और लोगों को तबाही से बचाने के लिए किया। आपके पैरों से उस रस्म की बेड़ियाँ निकालने के लिए किया। मेरी किसी भी चीज़ की गलत नीयत नहीं थी। दागवान उसे अपनी आहनी गिरफ्त में लिए वजाहत देते बोला। अगर यहाँ मासूरा की जगह कोई और होता तो उसे परवाह भी ना होती, मगर वो इस लड़की की आंखों में नफरत का ज़रा भी नहीं देख सकता था। आपने एक कत्ल किया है। जिस इल्ज़ाम आपने मेरे भाई के साथ डालते उसकी सज़ा मुझे और मेरे पूरे ख़ानदान को दी है, और आपका भी माना है कि किसी चीज़ में आपकी कोई गलती नहीं। मासूरा खुद को इसकी गिरफ्त से आज़ाद करने की मुज़ाहमत जारी रखे हुए थी, जबकि जाकवान ऐसा करने को तैयार नहीं था। वो पूरी नरमी और प्यार से उसे समझाना चाहता था। मासूरा, मैंने कुछ गलत नहीं किया। फ़हीम को उसकी किए की सज़ा देने के लिए ये सब बहुत ज़रूरी था, और जो आपके ख़ानदान वाले मेरे इस इलाके में न जाने कब से अपनी बेटियों की ख्वाहिशों का कत्ल करते आ रहे हैं, उन्हें हमेशा के लिए कैद की ज़िंदगी जीने पर मजबूर कर देते हैं, मैं सबका खात्मा करना चाहता था। आप कौन होते हैं हमारे ख़ानदान की लड़कियों की ज़िंदगी का फ़ैसला करने वाले? और हमारे घर के मर्द कभी औरतों पर ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते। जो औरत इस रस्म की भीड़ चढ़ी है, अपनी मर्ज़ी शामिल थी उसकी, और हम भी खुशी खुशी इस रस्म में बंधने के लिए तैयार थे। आपको कोई हक़ नहीं पहुँचता था बिना किसी कसूर के हमारे बाबा और भाई का सर झुका दें।
شاید آپ ہی وہ واحد لڑکی ہوں گی جو اس رسم کے لیے خوشی خوشی تیار ہوئی ہوں گی، ورنہ ایک بار اپنی فرد پھپھو سے پوچھنا کہ انہیں کیا کچھ برداشت نہیں کرنا پڑا۔ میرے چچا خلیل ربانی سے محبت کرنے کا گناہ سرزد کر بیٹھی تھی وہ، اپنے باپ بھائی کے بےچارے پیر پکڑے گڑ گڑائے ان کے لیے، مگر انہیں ذرا رحم نہیں آیا۔ میرے چچا کی محبت آج بھی ان کے لیے ویسی ہی ہے، شادی نہیں کی، اب تک منتظر ہے ایک دن تو ان کی محبت مل کر رہے گی، اور وعدہ کیا ہے میں نے ان سے، انہیں ان کی زندگی کی واحد خوشی ضرور لا کر دوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے کس سے بھی کیوں نہ ٹکرانا پڑے۔ ذاکوان اسے تصویر کا دوسرا رخ دکھاتا وہاں سے نکل گیا تھا، مگر معصورہ اب کسی قیمت پر بھی ذاکوان کے ساتھ رہنے کو تیار نہیں تھی۔ ماہرو فردوس بیگم کے کہنے پر کل ہی ان کے پاس آ گئی تھی۔ اس کا بہت شاندار استقبال کیا گیا تھا۔ فضا اور فردوس بیگم اسے بہت محبت سے پیش آئی تھیں، جبکہ عیشا نے روم سے نکل کر اسے بلانا تک گوارا نہیں کیا تھا۔ ماہرو کو عیشا کا یہ بدلہ رویہ بہت عجیب لگا تھا۔ پہلے جو لڑکی اپنے بھائی پر جان دیتی تھی، وہی اس دن اسے التمش کے خلاف جانے پر رخصاتی اس کی ہر طرح سے مدد کرنے کی بات کر رہی تھی۔ اسے یہاں کر بہت اچھا لگ رہا تھا۔ سب سے اچھی بات یہی تھی کہ التمش یہاں نہیں تھا، وہ آرام سکون سے رہ رہی تھی۔ فردوس بیگم نے اس کی پچھلی ہر خطا بھلا کر نئی شروعات کی تھی۔ اس حوالے سے انہوں نے ماہرو کی غلط فہمی دور کرنے کی کوشش بھی کی تھی، مگر ماہرو ان کی التمش کے حوالے سے کئی ہر بات ہنس کر ٹال دیتی تھی۔ اس کے مطابق التمش گیدان کے جس چہرے سے وہ واقف تھی، اس کے بارے میں کوئی نہیں جانتا تھا، اس کی فیملی بھی نہیں۔ بھابھی جان آپ کو دیکھ کر کون کہے گا آپ ایک دن کی نئی نویلی دلہن ہے؟ بھیا اگر یہاں نہیں ہے تو اس کا یہ مطلب تو نہیں آپ تیار بھی نہ ہو، آپ کو اپنی نند اور ساس کی بات ماننی پڑے گی۔ فضا اس کے پاس صوفے پر بیٹھتی مصنوعی خفگی سے بولی تھی، لیکن میں تیار ہوں تو صحیح۔ ماہرو نے ہونٹوں پر لگی لپسٹک اور اپنے ڈریس کی جانب اشارہ کیا تھا، جس پر مشکل ہی ایک دو نگ لگے ہوئے تھے۔ آپ اسے تیار ہونا کہتی ہیں؟ آئے میں آپ کو تیار ہونا سکھاتی ہوں۔ ماما نے آپ کے لیے کل بہت خوبصورت ڈریسز بنوائی ڈیزائنر سے، وہ بھی ٹرائی کر لیجیے گا۔ فضا نے جس مقصد کے لیے اس بات کا آغاز کیا تھا، وہ بولتے اس کا ہاتھ کھینچتی اسے لیے اس کے روم کی جانب بڑھی تھی۔ ماہرو نے صاف انکار کرنا چاہا تھا، مگر فردوس بیگم کے بھی اپنے خواہش ظاہر کرنے پر اسے مانتی ہی بنی۔ فضا نے جو اسے ڈریسز دکھائے تھے وہ بہت پرش قیمت اور سٹائلش تھے، ماہرو کو بہت پسند آئے تھے، مگر ان کی جدید تراش خراش اور فٹنگ دیکھ ماہرو کم از کم انہیں التمش کے سامنے پہننے کا ارادہ تو بالکل بھی نہیں رکھتی تھی۔ فضا نے اسے آج کے پہننے کے لیے میرون کلر کا ایک نفیس سا کام والا گاؤن سلیکٹ کیا تھا۔ گاؤن پر میرون کلر کی امبرائڈری کی گئی تھی، جسے باندھنے اور اس کی فٹنگ کے لیے میرون ڈوریاں لگائی گئی تھیں۔ گاؤن کی نیٹ کی فل سلیوز تھیں، جس کے نیچے میرون کلر کی شارٹ سلیو لیس شرٹ تھی اور ساتھ کھلے پانچوں والا ٹراؤزر۔ گاؤن گھٹنوں سے ذرا نیچے تک تھا۔ ماہرو اس کی شرٹ سلیو لیس ہونے کی وجہ سے یہ پہننے سے انکار کرنا چاہتی تھی، مگر پھر اس سوچ کے ساتھ کہ التمش کی آمد 2 دن تک متوقع نہیں تھی اور کہ گھر کے اندر کسی میل ملازم کا کوئی آنا اجازت نہیں تھی، تو ماہرو کا فضا کا دل رکھنے کے لیے بنا انکار کے چینج کرنے چلی دی۔ واؤ آپ کتنی پریٹی لگ رہی ہیں اس ڈریس میں، میرے بھیا کا انتخاب ہمیشہ لاجواب ہی ہوتا ہے، یہ تو بات ماننے والی ہے۔ اس نے ماہرو کی دودھیا سرخیاں چلکاتے چہرے پر بیس کا استعمال نہیں کیا تھا، مگر بلش آن مسکارا اور آئی لائنر باقی ہر چیز ہی لگائی تھی۔ ماہرو اب خاموش سے بیٹھ گئی تھی۔ التمش گیدان کی بہن تھی، وہ اپنی ضد پورے کی بنا اتنی آسانی سے کام رکھ سکتی تھی۔ نہیں پلیز ریڈ لپسٹک نہیں۔ ماہرو اسے ریڈ لپس لگاتے دیکھ جلدی سے بولی، اب جب ساری باتیں مان لی ہیں تو یہ بھی مان لینا۔ فضا نے جس معصومیت بھرے انداز میں سے کہا تھا، ماہرو مسکراتے ہوئے اسے اجازت دے گئی تھی۔ تھینک یو، آپ بہت اچھی ہیں۔ فضا نے آگے بڑھ کر اس کے ہونٹوں پر لپسٹک لگا دی تھی اور مرر کی جانب دیکھ وہ خود بھی حیران رہ گئی تھی، ریڈ لپسٹک اس پر اتنی اچھی بھی لگ سکتی ہے۔ ماشاءاللہ بہت پیاری لگ رہی ہیں، کاش بھیا بھی آپ کو اس روم میں دیکھ پاتے۔ فضا نے اس کے کانوں میں میرون کلر کے ٹاپس پہناتے مرر سے اس کا دلکش سراپے کو دیکھ حسرت سے بولی تھی، جبکہ ماہرو نے اسی بات پر شکر ادا کیا تھا کہ وہ شخص یہاں نہیں موجود۔ التمش کے ذکر پر اس کی اس دن والی حرکت یاد آتے اس کی دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو جاتی تھی۔ ماہرو فضا کے ساتھ نیچے آ گئی تھی، جہاں فردوس بیگم نے اسے دیکھ اس کی بلائیں لے ڈالی تھی۔ ماہرو آج آفس سے چھٹی لے رکھی تھی اور پورا دن انہی کے ساتھ ہی گزارا تھا۔ کافی دیر بیٹھے باتیں کرتے گزر گئی تھی، کھانا بھی اسی خوشگوار ماحول میں کھایا گیا تھا۔ فردوس بیگم ماہرو کو ایک بار پھر پہلے والے ہنستے روپ میں دیکھ دل سے خوش تھی۔ ماہرو کھانا کھانے کے بعد آرام کی غرض سے روم میں آ گئی تھی، اسے آج کے دن کی ساری اپڈیٹ بھی لینی تھی فریال سے۔ وہ دوپٹہ صوفے پر رکھے بڑے سکون سے بیڈ پر باجمان ہوتی، لیپ ٹاپ اپنے سامنے رکھے ہوئے تھی، ایک ہاتھ سے موبائل کان کے ساتھ لگا رکھا تھا۔ فضا نے اس کے بال سٹریٹ کر کمر پر کھلے چھوڑ رکھے تھے، جو بار بار چہرے پر آتے اسے تنگ کرنے لگے تھے۔ فریال التمش گیدان کی پارٹی کی رینکنگ سب سے اوپر چل رہی ہے، اس کا ہر جلسہ پہلے سے زیادہ کامیاب ہو رہا ہے، ہمارے چینل سمیت ہر کوئی اسے بھرپور سپورٹ کر رہا ہے۔ اگر ایسا ہی رہا تو یہ الیکشن جیت جائے گا اور میری زندگی کی سب سے بڑی ہار ہوگی، ہمیں اپنا اگلا داؤ کھیلنا ہوگا۔
ماہرو مصروف سے انداز میں لیپ ٹاپ پر کام کرتے فریال کو آگاہ کرتے بولی۔ اس کی انگلیاں تیزی کی بٹ پر متحرک تھی۔ وہ اس قدر کھوئی ہوئی تھی کہ التمش کا روم میں داخل ہونا اور بیڈ سے کچھ فاصلے پر آگے کھڑے ہونا نوٹ ہی نہیں کر پائی۔ چونکی تو اس وقت جب اپنی پشت پر کسی کی پرتپش نظروں کا احساس ہوا تھا۔ ماہرو فون ایسے ہی کان سے لگائے مڑی تھی جب اپنے سے کچھ فاصلے پر التمش کو اپنی جانب گہری پرشوق نظروں سے دیکھتے پا کر اس کی دھڑکنیں تھم سی گئی تھی۔ ماہرو کو شدت سے اپنے حلیے کا احساس ہوا تھا۔ اجلت میں ہونے کی وجہ سے وہ چینج نہیں کر پائی تھی اور نہ ہونٹوں پر سجی وہ ریڈ لپسٹک جس پر التمش کی نظریں اٹک کر رہ گئی تھی۔ اس کی ساری پلاننگ دھری کی دھری رہ گئی تھی۔ دوسری جانب سے فریال اس کے اچانک چپ ہو جانے پر مسلسل پکار رہی تھی، مگر ماہرو کی تو بولتی بند ہو چکی تھی۔ التمش اس کے قریب بیڈ پر ہتھیلی جماتا اس کے بے انتہا قریب جھکا تھا۔ ماہرو کی کاجل سے سجی سیاہ آنکھیں اور سرخ ہونٹ التمش کے دان کے لیے مان شکن ثابت ہو رہے تھے۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر ماہرو کے ہاتھ سے موبائل لیتے کان سے لگایا تھا۔ میرے خلاف باقی پلاننگ آپ لوگ اپنے آفس میں کر لیجیے گا، کم از کم ابھی کے لیے تو میری بیوی کو میرا ہو کر میرے پاس رہنے دیں۔ التمش فریال کو اچھا خاصا شرمندہ کرتا فون بند کر کے دور اچھال گیا تھا۔ آپ نے تو 2 دن بعد آنا تھا نا؟ ماہرو نے بمشکل یہ الفاظ ادا کیے تھے، ورنہ التمش کی نگاہیں اس کے اوسان کو طے کر گئی تھی۔ ماہرو فوراً بیڈ سے اتری تھی جب اس کے دور جانے سے پہلے التمش نے اسے کلائی سے تھام کر اپنی جانب کھینچا تھا۔ ماہرو سیدھی اس کے فراق سینے کا حصہ بنی تھی۔ التمش کے وجود سے اٹھتی مسحور کن خوشبوبار ماہرو کے نتنوں سے ٹکراتی اس کے اعصاب پر بری طرح اثر انداز ہوئی تھی۔ ماہرو کو سب سے زیادہ التمش کے دان کی قربت خوفزدہ کرتی تھی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں وہ کمزور نہ پڑ جائے۔ وہ اس محبت کو دل سے نکالنے کے لیے 3 سال سے اپنے ساتھ جنگ کرتی آ رہی تھی، مگر ایسا کرنے میں ناکام رہی تھی۔ جو شخص اس کے بھائی کا قاتل تھا وہ تو اس کی شدید نفرت کے قابل ہونا چاہیے تھا۔ التمش جس نے یہی سوچا تھا نکاح کے بعد خود اسے دور ہی رکھے گا، ایک دن بھی اس پر بات پر کھڑا نہیں اتر پایا تھا۔ یہ لڑکی اس کی سلگتی قربت نے التمش کے دان کے پہلو میں موجود بے چین دل کو ایک بار پھر اپنے انداز میں دھڑکنا سکھاتے سکون بخش دیا تھا۔ اس وقت نہیں تھکوں گی جب تک آپ کے انجام تک نہ پہنچا سکوں۔ آپ کو مات دینا ہی میری زندگی کا واحد مقصد ہے۔ ماہرو اپنی کمر سے اس کا بازو نکالنے کی کوشش کرتی مضبوط لہجے میں بولی تھی۔ اچھا تمہیں ابھی تک معلوم نہیں ہوا کہ التمش کا دان تو بہت پہلے مات کھا چکا ہے، اور وہ بھی تمہارے ہاتھوں۔ اس سے زیادہ جان لیوا کوئی ہار نہیں ہو سکتی میرے لیے۔ التمش نے ہاتھ بڑھا کر کیچر سے اس کے بالوں کو آزادی بخش دی تھی جو اگلے ہی لمحے ماہرو کے چہرے کے گرد بکھر گئے تھے۔ التمش نے ہاتھ بڑھا کر اس کے بالوں کو چہرے سے ہٹاتے اپنے ہاتھوں میں لے کر چھوا تھا۔ اس کی گرم سانسیں ماہرو کے اعصاب معطل کر رہی تھیں۔ وہ اسے دور ہٹانا چاہتی تھی مگر ہٹا نہیں پائی تھی۔ تم نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، پورے 3 سال دور رکھا مجھے خود سے، التمش خمار آلود لہجے میں کہتا اس کی گردن پر جھکا تھا۔ ماہرو کی جان الگ حلق میں اٹکی تھی۔ اس کے ہونٹوں کا شدت بھرا لمس ماہرو کی گردن لال کر گیا تھا۔ ماہرو اس سے آزادی چاہتی تھی مگر التمش اس کے لیے تیار نہیں تھا۔ التمش پلیز، اس کے ہونٹ اپنے دائیں گال پر محسوس کرتے ماہرو بمشکل بول پائی تھی۔ جب التمش نے اس کے ہونٹوں پر انگوٹھا پھیرتے ان میں سرخی کم کرنی چاہی تھی، ماہرو اس کا ارادہ سمجھ کر کانپ اٹھی تھی۔ اس نے دونوں ہاتھ التمش کی سینے پر رکھتے اسے دور دھکیلا تھا۔ التمش جو اس کے اوپر جھکنے ہی والا تھا، اسے دور ہوتے دیکھ التمش نے جارحانہ تیور سے اسے گاؤن کی ڈوری پکڑ کر اسے اپنی جانب کھینچا تھا۔ ماہرو کا منہ حیرت سے کھل گیا تھا کیونکہ التمش کے دان اس کے نئے گاؤن کی ڈوری ایک ہی جھٹکے میں توڑ چکا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے، دور رہے مجھ سے، میں آپ کی ہمنہ نہیں ہوں۔ ماہرو کے دل کی دھڑکنیں ہر رفتار کراس کر چکی تھی، اس کا پورا وجود ہولے ہولے لرزنے لگا تھا۔ میں جانتا ہوں، ویسے اگر وہ یہاں ہوتی تو شاید مجھے اتنی دشواری پیش نہ آتی۔ التمش اسے ایک بار پھر اپنے حصار میں قید کر گیا تھا جب اس کی بات ماہرو کو جلتی بھٹی میں دھکیل گئی تھی۔ تو مطلب آپ اس کے اتنے قریب جا چکے ہیں؟ اس کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر گرا تھا۔ اس نے التمش کے کالر اپنی دونوں مٹھیوں میں دبوچتے شدید اشتعال کے زیر اسد خود اسے قریب ہوئی تھی۔ کئی بار التمش اس کی نم آنکھوں میں جھانکتے بولا۔ ماہرو کے آنسو کی رفتار میں اس کے جواب کے ساتھ مزید شدت آئی تھی۔ I hate you, I really hate you۔ ماہرو اس کے سینے پر مکے برساتی ہذیانی انداز میں چلاتی پاگل ہوئی تھی۔ آپ کو اس بات کے لیے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس دن بھی وہ آپ کے پاؤں میں ہی تھی نا، آپ کیسے میری جگہ کسی اور کو دے سکتے ہیں؟ آپ اتنے ظالم، اتنے سنگ دل کیوں ہیں؟ ماہرو کو اندازہ نہیں تھا وہ اس کے سامنے اپنی فیلنگز بیان کر گئی تھی۔ التمش اس کے لیے آج بھی کس مقام پر تھا یہ جان کر اس کے لب مسکرا اٹھے تھے۔ اس نے آگے بڑھ کر روتی بلکتی اپنی بیوی کو اپنی آہنی بازوں میں لیتے سینے میں بھینچ لیا تھا۔
تم کبھی مجھے کیوں نہیں سمجھ پاتی؟ تم میرے لیے کیا ہو شاید تم اس بات کا اندازہ کبھی لگا ہی نہ پاؤ۔ میرے عشق کی شدت برداشت نہیں کر پاؤ گی تم۔ کس قدر چاہا ہے تو میں نے تمہیں، کتنا تڑپا ہوں تمہاری اس قربت کے لیے۔ تمہارے علاوہ کسی اور کو اپنی زندگی میں شامل کرنا یا اپنے قریب لانا گناہ کبیرہ ہے میرے لیے۔ التمش اس کے کندھے پر ہونٹ ٹکائے بولتا اسے اپنے سحر میں جکڑنے لگا تھا۔ ماہر اس کے سینے پر سر رکھے جیسے اپنی ہر تکلیف بھول گئی تھی۔ اس وقت وہ ہر بات فراموش کرتی اپنے ستمگر کو ہی مسیحا مان چکی تھی۔ اس کی خود سپردگی پر التمش شعلے سے مسکرا دیا تھا۔ کچھ دیر وہ یوں ہی کھڑا اسے محسوس کرنے لگا تھا۔ چند لمحے سرک جانے کے بعد اسے اپنے سینے پر ماہر روح کی مدھم سانسیں سنائی دی تھی۔ اس کی نرم گرم سانسیں التمش کے دان کو زندگی کا بھرپور احساس دلا گئی تھیں۔ ذرا جھک کر ماہر روح کو اپنی باہوں میں اٹھاتے ہوئے بیڈ کی جانب بڑھا تھا۔ اس کے نازک وجود کو پوری احتیاط سے بیڈ پر لٹا دیا تھا۔ وہ پیچھے ہونے لگا تھا جب اسے احساس ہوا تھا ماہر روح نے سینے سے اس کی شرٹ دونوں مٹھیوں میں مضبوطی سے جکڑ رکھی تھی اور التمش کو اس گرفت سے چھٹکارا چاہیے بھی نہیں تھا۔ وہ بھی جگہ بناتا ماہر روح کے قریب نیم دراز ہوا تھا اور کمر اٹھا کر دونوں گرد اوڑھ لیا تھا۔ ماہر روح کی کہیں پر بھی کھڑے کھڑے سو جانے والی عادت آج التمش کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوئی تھی۔ التمش نے اس کے آرام کے خیال سے ہاتھ بڑھا کر اس کے دونوں کانوں سے ٹاپس اتار دیے تھے۔ اسے کانوں کی لال ہوتی لو، اس کی رونے کی وجہ سے ہوئی لال آنکھیں التمش کو بہکانے کا سبب بن گئی تھیں۔ وہ اپنی دل کی خواہش پر عمل پیرا ہوتا اس کے چہرے پر جھک کر اس کے ایک ایک نقش پر اپنا دہکتا لمس چھوڑتا چلا گیا تھا۔ ماہروں کی نیند ٹوٹ گئی تھی، اسے اپنا پورا چہرہ جلتا محسوس ہوا تھا۔ اس نے التمش کے سینے پر دباؤ ڈالتے اسے دور کرنا چاہا تھا۔ التمش اس کا اگلا نشانہ ماہروں کے لال کپکپاتے ہونٹ تھے، اس کی پکار پر وہ پیچھے ہوا تھا۔ التمش کے دان ایک کمزور لمحے کے زیر اثر آ کر اب بھول رہے ہیں کہ ہم دشمن ہیں ایک دوسرے کے۔ ماہروں کے لرزتے ہونٹوں سے یہ الفاظ ادا ہوئے تھے۔ وہ اس کے منہ زور جذبات پر بند باندھنا چاہتا تھا، کوئی بھی سخت الفاظ بول کر۔ ہم نہیں، صرف تم میری دشمن ہو۔ التمش اس کی نیند کی خمار سے بوجھل آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھتا اس کی بات کی نفی کر گیا تھا۔ ماہروں کے جسم کا پورا خون چہرے پر سمٹ آیا تھا۔ آپ نے تو اس دن بڑی بڑی باتیں کی تھی کہ میرے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کو، پھر اب یہ سب کیا ہے؟ اس لڑکی کی قربت ملتے ہی نفس کے غلام بن گئے آپ جیسے نفس پرست مردوں کو۔ ماہروں کا جملہ ادھورا ہی رہ گیا تھا جو التمش کو خود سے دور کرنے اور اسے غصہ دلانے کے لیے سخت الفاظ ادا کر رہی تھی، مگر اس کے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ ان کا امید کے برعکس ری ایکشن ملنے والا ہے اسے۔ التمش نے اسے مزید کچھ بولنے کے قابل چھوڑا ہی نہیں۔ اس کا لمس ہر بار پہلے سے زیادہ شدت لیے ہوتا تھا۔ کافی دیر بعد اس کی مدھم پڑتی سانسوں کو محسوس کرتے التمش کو اس پر رحم آیا تھا۔ احسان عظیم کرتے اس نے ماہروں کو آزادی بخشی تھی۔ اپنی بات کا اتنا جواب کافی ہے یا ابھی اور؟ التمش بات کرتے شرارتاً دوبارہ اس کی جانب جھکا تھا۔ جب ماہروں نے اس کے ہونٹوں پر سختی سے اپنی ہتھیلی جماتے ایسے کرنے سے باز رکھا تھا، ابھی پہلے جھٹکے سے وہ سنبھل نہیں پائی تھی۔ وہ گہری گہری سانس لیتے اسے ٹھیک سے گھور بھی نہیں سکتی تھی۔ التمش کے دان اپنی حد میں رہیں، ورنہ کیا تم میرے خلاف کوئی نہیں مہم چلا کر میری پارٹی کو نیچے گرانے کی کوشش کرو گی، جس میں چند بیچارے دوسری پارٹی کے ہارے صاحبان تمہارے ساتھ دیں گے، اور پھر وہ مہم ایک ہفتے سے پہلے ہی ناکام ہو کر ختم ہو جائے گی، پہلے والیوں کی طرح۔ التمش تکیے پر سر رکھتا ماہروں کا سر اپنے بازو پر رکھ گیا تھا، جبکہ ماہروں اس کے گہرے طنز پر مزید تپ اٹھی تھی۔ اور ریلی مسٹر التمش کے دان، بہت اوور کانفیڈنٹ ہے آپ کو اپنی پارٹی پر، مگر یاد رکھیے گا میں بہت جلد آپ کی یہ ساری غلط فہمی دور کر کے رہوں گی۔ ایک دن، صرف ایک دن کی بات ہے، پھر دیکھیے گا کیا ہوگا آپ کے اور آپ کی پارٹی کے ساتھ۔ ماہر اس کے قریب سے اٹھی تھی، اس کا انداز چیلنجنگ تھا۔ اگر اس ایک دن میں تم اپنا کہا پورا نہ کر پائی تو؟ التمش دونوں ہاتھ سر کے نیچے رکھے اسے بغور دیکھتے بولا تھا۔ اس کے انداز سے پزل ہوتے ماہر صوفے کی جانب بڑھتی اپنا دوپٹہ اوڑھ گئی تھی۔ تو پھر اس کے بدلے آپ جو کہیں گے وہی کروں گی میں، اور اگر میں نے اپنا کہا پورا کر دیا تو جو میں کہوں گی وہ آپ کو کرنا ہوگا۔ ماہروں کو اپنے آپ پر پورا کانفیڈنٹ تھا۔ اوکے ڈن، میں کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں، بس تم اپنی بات پر قائم رکھنا۔ التمش نے دوبارہ یاد دہانی کروائی تھی۔ ماہروں اب بیڈ پر جانے کی غلطی نہیں کر سکتی تھی، اس لیے خاموشی سے صوفے پر ٹک گئی تھی۔ وہاں ٹھنڈ ہوگی، یہاں آ جاؤ۔ التمش نے اسے بیڈ کی دوسری جانب سونے کا کہا تھا۔ نہیں، میں ٹھیک ہوں، آپ اپنے کام سے کام رکھیں، ماہروں تب کر بولی۔ وہ بیڈ پر جانے سے بہتر یہاں ٹھنڈ میں بیٹھنا سمجھ رہی تھی۔ اس نے اپنا دوپٹہ ہی اپنے ارد گرد اوڑھ رکھا تھا۔ ماہروں، تم آرام سے یہاں آ رہی ہو یا میں خود تمہیں اپنی باہوں میں اٹھا کر لاؤں؟ التمش سینے پر بازو باندھے تکیے سے سر ٹکائے اسے وارن دیتا نظروں سے بولا۔ آپ کے ساتھ آخر مسئلہ کیا ہے؟ نہیں آؤں گی میں، بلکہ اس روم میں بھی نہیں رہنا مجھے آپ کے ساتھ۔ ماہر اس سے دور پر اپنا غصہ جتاتی سکتی تھی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتی دروازے کی جانب بڑھی تھی، مگر یہ دروازہ بھی التمش کے دان جیسے ضدی شخص کے کمرے کا تھا۔ اس کی کوشش پر بھلا کیسے کھلتا؟ یہ دروازہ میری مرضی کے بغیر نہیں کھلے گا۔ التمش اپنی جگہ سے اٹھا تھا۔
التمش اس کی حرکت پر مسکرایا تھا۔ گڈ، مجھ سے احتیاط ضروری ہے۔ التمش اس کی جانب مڑنے کے بجائے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ ماہر اس کی جانب پر سکھ کا سانس لیتی جلدی سے بیڈ کی جانب بڑھی تھی اور بیڈ کے دوسرے کونے پر بالکل کنارے پر لحاف سے اوپر پوری طرح خود کو کور کر گئی تھی۔ التمش فریش ہو کر واش روم سے باہر نکلا تھا جب کونے پر ایک جانب سکڑی سمٹی ماہرو کو دیکھ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر گئی تھی۔ اس نے اس لڑکی کو اپنے غصے اور انا میں پورے 3 سال خود سے دور رکھا تھا، مگر اس رات اسے کسی اور کے لیے سجا سنورا دیکھ التمش کی ضد اور ناراضگی مٹی کے ڈھیر کے مانند بیٹھ گئی تھی۔ مگر اب التمش کو شدت سے پچھتاوا ہو رہا تھا۔ اس نے بھلا 3 سال تک اپنی انا کو اپنی محبت پر ترجیح کیوں دی تھی؟ وہ اس روتی بلکتی لڑکی کو چھوڑ کر کیوں چلا آیا تھا؟ جس وقت میں ماہرو کو سب سے زیادہ اس کی ضرورت تھی، اس کی دھتکار کے باوجود کیوں اس کے ساتھ کھڑا نہیں رہا تھا؟ کل کے بعد سے ذاکوان واپس روم میں نہیں آیا تھا۔ معصورہ کو ملازمت سے ہی پتہ چلا تھا کہ اسے اچانک شہر جانا پڑا تھا۔ روم سے نکلنے کے بعد وہ سیدھا شہر کے لیے نکل گیا تھا۔ معصورہ اب مزید اس شخص کا سامنا کرنا چاہتی بھی نہیں تھی۔ وہ اس کے آنے سے پہلے اسی قید سے نکل جانے کا ارادہ رکھتی تھی۔ اس نے کل ہی بانو کو ملازمت سے کہہ کر واپس بلوا لیا تھا اور ساری حقیقت اسے بتا کر یہاں سے نکلنے کی مدد مانگی تھی۔ بانو، ہم ابھی صرف اتنا جانتے ہیں کہ ہم ایک قاتل کے ساتھ نہیں رہنا چاہتے جس نے بھری محفل میں ہمارا نام لے کر تماشا بنایا ہمارا۔ ہمیں اپنی اماں سائیں کو روتا چھوڑ کر آنا پڑا۔ اس شخص کو نامعاف کرے جانے لائق نہیں ہے۔ بانو نے معصورہ کا پیغام ابرار تک پہنچا دیا تھا، اصل بات نہیں بتائی تھی۔ وہ جانتی تھی اصل بات سن کر ابرار بھی بھڑک اٹھتا، اس لیے وہ ایک بار واپس جا کر ہی سب کو سچ بتانا چاہتی تھی۔ ابرار کو بھی صرف یہی بتایا تھا کہ اس کے ہاتھ ایک بہت بڑی خبر لگی ہے جس کے بعد اس کا یہاں رہنے کا جواز ہی نہیں بنتا تھا۔ ابرار جو پہلے ہی کسی ایسے موقع کے لیے تگ و کھا رہا تھا، معصورہ کا بھیجا جانے والا پیغام اس کے لیے غنیمت ثابت ہوا تھا۔ اب اسے کسی بھی طرح جلد از جلد معصورہ کو وہاں سے نکالنا تھا، جس کا موقع انہیں مل بھی گیا تھا۔ ذاکوان ابھی تک لوٹ کر نہیں آیا تھا اور معصورہ کی یہی دعا تھی کہ وہ کچھ ٹائم تک واپس آئے ہی نہیں۔ ابرار کے کہنے پر بانو نے سید حویلی کی ایک ملازمہ کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ بانو کا ذرا دل نہیں چاہ رہا تھا ذاکوان ربانی جیسے اچھے شخص کو دھوکہ دینے کا، مگر وہ اپنی معصورہ بی بی کے لیے بھی تو جان دے سکتی تھی، مگر اس کا حکم ماننے سے انکار نہیں کر سکتی تھی۔ حویلی کے مین گیٹ پر بہت سارے گارڈ کھڑے تھے جہاں سے معصورہ کا چھپ کر نکلنا بہت مشکل تھا، اس لیے ابرار کے مطابق اس حویلی کے پچھلے گیٹ سے نکالا جانا تھا۔ معصورہ کو شام سے پہلے ہی وہاں سے نکالنا تھا۔ گیٹ سے باہر کچھ فاصلے پر ابرار خود اپنی بہن کو لینے آن پہنچا تھا، کیونکہ جو کارنامہ وہ سر انجام دینے جا رہی تھی وہ کسی طور پر کم نہیں تھا۔ بی بی سائیں سب کچھ ریڈی ہے، ابرار صاحب بھی باہر آ چکے ہیں، مگر میں اب بھی کہتی ہوں آپ ایک بار سوچ لیں، اس سے بہت بڑی دشمنی کا آغاز ہو سکتا ہے، بہت بڑا طوفان آ سکتا ہے۔ آپ سید حویلی کی بہو سید ذاکوان ربانی کی بیوی ہیں، وہ لوگ آپ کی اتنی آسانی سے نہیں چھوڑیں گے۔ فریال، کیا ہوا؟ کیا بات ہے؟ کوئی پرابلم ہے کیا؟ ماہرو آج آفس آئی تھی، اسے آج ہی التمش کے خلاف اپنا سب سے بڑا سٹیپ لینا تھا۔ وہ جب سے آئی تھی مسلسل کچھ نہ کچھ بولی جا رہی تھی اور فریال کو اپنی ہر بات کے جواب میں خاموش اور گمسم دیکھ ماہرو ٹھٹکی تھی۔ فریال، میری طرف دیکھو، کیا ہوا ہے؟ ماہرو اسے کندھوں سے تھامتی اس کا رخ اپنی جانب موڑ گئی تھی جو فریال اس کے کندھے سے لگتی رو دی تھی۔ فریال کو حقیقت میں پریشان ہو اٹھی تھی، اس کے لیے فریال کا یہ رویہ سمجھ سے باہر تھا۔ بھائی، ایم سوری، مجھے معاف کر دو، میں نے بہت بڑی غلطی کر دی، میں بہت شرمندہ ہوں تم سے۔ مگر فریال، بتاؤ تو ہوا کیا؟ جس کے جواب میں فریال شرمندگی سے نظریں جھکائے اسے ساری سچائی بتاتی چلی گئی، کیسے فیروز نے اسے مینیپولیٹ کر کے ماہرو کے ماضی کے بارے میں بتا کر اس کے فوفائل لے لی تھی۔ وہ بے یقینی سے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھی گئی تھی۔ ماہرو، میں جانتی ہوں میری غلطی معاف کرنے کے قابل نہیں، مگر میں اس وقت مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آیا، میں تمہیں صرف خوش دیکھنا چاہتی تھی، مگر اس فیروز نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا، وہ بہت گھٹیا شخص ہے۔ فریال کا افسوس کس طور کام نہیں ہو رہا تھا۔ فریال، وہ التمش خیدان کا آدمی ہے، اپنا سر کٹوا سکتا ہے مگر التمش کے خلاف کچھ نہیں کرے گا۔ التمش خیدان کا ہر آدمی مکمل ٹرینڈ اور اس پر جان دینے والے اسی کی طرح شاطر ہے، اور فیروز کی اس کی تو بات کی مت کرو، 3 بار اپنی جسم گولیوں سے چھلنی کروا چکا ہے التمش کی خاطر، ایک بار تو مرتے مرتے بچا تھا۔ تمہیں کیا لگا وہ التمش کے خلاف جا کر تمہارا ساتھ دے گا؟ تم سے واقعی مجھے اتنی بڑی بے وقوفی کی امید نہیں تھی۔ ماہرو کا غصے سے برا حال تھا، وہ اس شخص اس کی سوچ سے بڑھ کر شاطر نکلا، کتنے آرام سے اس کے دوست کو پاگل بنا کر اسے فائل نکلوا چکا تھا۔ ماہی، اب کیا ہوگا؟ اس التمش خیدان کا سر پھوڑوں گی میں، اور کیا کر سکتی؟ ماہرو اپنا پرس اٹھاتی وہاں سے نکل گئی۔ ماہرو کو بات سنو میری، فریال اسے آواز دیتی اس کے پیچھے گئی تھی، مگر ماہرو اس وقت کسی زخمی شیرنی سے کم نہیں تھی۔
मासूरा को वापस गिलाने वाला देख सब लोग हैरान थे। कुबरा बेगम ने खुशगवार हैरत के साथ आंखों में तफक्कर लिए इसे कितनी देर गले लगाए रखा। अभी तक इसने यहाँ आने का रीज़न किसी को नहीं बताया था। इब्रार भी कुछ सोचकर सारे रास्ते चुप रहा था। मासूरा यहाँ क्या कर रही है इब्रार? अगर तुम इसे ज़बरदस्ती वहाँ से लेकर आए हो तो ये इंतहाई बचकाना और गलत हरकत है। सुहेब साहब मासूरा से मिलने के बाद इब्रार पर चढ़ दौड़े थे। वहाँ घर की सब खवातीन जमा थीं। मर्दों में सिर्फ सुहेब और इब्रार और सजाद गिलानी मौजूद थे। बाकी सबको वहाँ आने की इजाज़त नहीं थी। बाबा साईं में मासूरा को ज़बरदस्ती नहीं लाया, इसकी खुद यही ख्वाहिश थी। मासूरा क्यों किया आपने ऐसा? आप जानती हैं इसका क्या नतीजा निकल सकता है? अम्मा साईं आप लोग एक बार हमारी बात सुन लें। इसके बाद भी अगर हम आप सबको गलत लगे तो जो सज़ा आप हमें देना चाहें हमें मंजूर होगी। इब्रार भाई ठीक कहते, वो इस मामले में बिल्कुल ठीक है। उन्हें फंसाया गया था। एक बहुत बड़ी साजिश की गई थी हमारे पूरे ख़ानदान के खिलाफ और इस सब के पीछे था ज़ाकवान रब्बानी। मासूरा की बात पर सब लोग दुम साधे उसे देख रहे थे। इसने बिना रुके एक ही सांस में सारी हकीकत उन सबके सामने रख दी थी। भाई आप कातिल नहीं हैं, असल कातिल तो ज़ाकवान रब्बानी है। अपना गुनाह आपके सर डालकर वो सबके सामने मोअज़्ज़ज़ बन गया। मासूरा की बात पर सब शौक की कैफियत में उसे देख रहे थे। जो इंकिशाफ उसने किया था वो आम बात बिल्कुल भी नहीं थी। अब आगे आप सबको यकीन मैंने कत्ल नहीं किया। ये सब ज़ाकवान रब्बानी की सोची समझी चाल थी। हमारी बरसों से चलती आ रही रस्म तोड़ना चाहता था। उसने एक ही चाल चलते अपने सारे मामलात ठीक कर लिए। अपने ख़ानदान की गंदी मछली को अपने हाथों ख़त्म करके अपने ख़ानदान का वक़ार भी बचा लिया और हमें भी सबके सामने रसवा करके रख दिया। मैं अब नहीं छोड़ूंगा उसे। अब मेरी बहन कभी वापस उस घर नहीं जाए। अब मैं ज़ाकवान रब्बानी को उसके अंदाज में मात दूंगा। वो कल काया हमारे सरों पर बैठकर नाचना चाहता था, अब मैं उसे अच्छे से नचाऊंगा। इब्रार गुस्से से भड़कता वहाँ से निकल गया था। सुहेब गिलानी भी मासूरा के सर पर हाथ रखते उसके पीछे चल दिए थे। आज भी उनकी बेटी उन्हीं का निजात का जरिया बनी थी। मासूरा ने कुबरा बेगम की जानिब देखा, जो उसे शकवा कुनाह नज़रों से देखती वहाँ से उठ गई थी। मासूरा के लिए उनका रवैया समझ से बाहर था। उन तो खुश होना चाहिए था उनकी बेटी वापस आ चुकी थी उनके पास। नावल जारी है।